एपिसोड 75। अचानक सलोनी सामने आ गई। मैंने खुद को बड़ी मुश्किल से काबू में रखा। उसने अपना रूप बदला हुआ था। वो मैले कुचले मजदूर या जफाकश औरत जैसे कपड़ों में थी। उसने बालों को भी दुपट्टे के अंदर बांध रखा था और चेहरे पर ना जाने क्या थोपा था कि उसका उजला रंग स्याही माइल सांवला हो गया था। उसने नाक में चांदी की बहुत बड़ी नथ पहन रखी थी और काले बाजुओं पर प्लास्टिक की रंग बिरंगी चूड़ियां। जब उसने मेरे पैरों को झुककर हाथ लगाया तो मुझे आंख मारी और साफ कहा कि मलिक साहब, आज निकलना है। इस सरगोशी को वहां के शोर में कौन सुन सकता था। चंद सेकंड बाद वो निकल गई। मैं हक्का बक्का बैठा रहा कि इंतजामात तो मुकम्मल नजर आते हैं लेकिन इम्कानात मादूम। उस भरे मेले में सबकी नजरें बचा के हम फरार होने का सोच भी कैसे सकते थे। मुंतजमीन ने अब लंगर की तैयारी शुरू कर दी थी। खुले मैदान में जगह जगह देख के लिए घड़े खोदकर लकड़ियां जलाई जा रही थी। ना जाने कौन सवाब में शरीक होने के लिए बड़े बड़े ड्रम गधा गाड़ियों पर रख के लाते थे। उनमें दूध का शरबत था जिसको गुड़ से मीठा किया गया था। दरगाह के मुंतजिम हर ड्रम में सरदाई डालते जा रहे थे। ये 4 मगज भंग और ना जाने किस किस चीज का मुरक्कब था जो बड़ी बड़ी कुंडियों में घोटा जा रहा था। ये यकीनन नशा व शराब थी, जो शराब जैसी तेज तो ना थी मगर खुमार जरूर पैदा करती थी। अचानक पीछे से किसी ने आके पीर साईं के कान में कुछ कहा। उन्होंने सर हिलाया और मेरी तरफ देख के फरमाया, बरखुरदार सलीम, तुमको रेशम ने याद किया है। मैंने उम्मीद की सनसनी महसूस की। अभी नमाज ज़ोहर तक 2 घंटे थे। इस दौरान में पीर साहब को इसी कारोबार में मसरूफ रहना था। उसमें उनका दिल कैसे न लगता। फी घंटा हजारों लाखों नकद भी आ रहे थे और जेवर की सूरत में भी। आमदनी आम दिनों के मुकाबले में कई सौ गुना हो रही थी। मैं पीछे से निकला और अंदर पहुंच गया। ये रास्ता एक दरवाजे तक जाता था जो हर वक्त अंदर से बंद रहता था। मुहाफिज हाथों में बंदूक थामे अंदर बाहर मौजूद रहते थे। वो सूरत से ही सफाक और खूंखार नजर आते थे। बाहर के मुहाफिज ने सीने पर हाथ रखकर सर झुकाया और दरवाजा खुल गया। अंदर के मुहाफिज ने भी ऐसे ही सलामी पेश की। पीर साईं की रहायशगाह का नक्शा अब कुछ कुछ मेरी समझ में आ रहा था। उसका मेहमान खाना ऊपर था जिसमें पहले मेरा कयाम रहा था। जाती रहायशगाह नीचे थी। छत में तकरीबन 10 फुट ऊपर रोशनदान थे। उनसे धूप की रोशनी ज्यादा आती थी। मेरे सामने ये खादिमा जग भर के वो ठंडाई लाई जो उस वक्त अवाम खवास सब पी रहे थे। घर के अंदर मुतादिद खादिमाएं थी। किसी मुलाजिम को अंदर कदम रखने की इजाजत ना थी। मैं अपनी धुन और अपने ख्यालात के गर्दाब में गोताजन सीधा रेशम के कमरे की तरफ बढ़ रहा था कि अचानक किसी ने मेरा रास्ता रोक लिया। ये वजीरा थी। मैं उसे देखकर दुख और शर्मिंदगी के शौक से पत्थर का बुत बन गया। जो औरत मेरे सामने खड़ी थी वो नमूना इबरत थी। उसका सरी नहीं पलके भवे तक साफ थी। वो अजीब डरावनी चीज लग रही थी। मजीद ये कि टाट की एक बोरी दरमियान में सुराख करके उसके गले में पहना दी गई थी। बोरी के साइड के 2 सुराखों में से उसके डंडे जैसे बाजू बाहर निकले थे। क्या देख रहे हो मलिक साहब, कैसी लग रही हूं मैं? वो तलखी से बोली, आई एम सॉरी। मैंने बड़ी मुश्किल से कहा, क्या? ये जुमला बहुत लोग बोलते हैं। इसका मतलब यही है ना कि मुझे अफसोस है। अफसोस तुम्हें कैसा? अफसोस तो मुझे है कि तुम्हारी बातों में आ गई और अब सारी उम्र इसकी सजा काटूंगी। यही मेरा पहनावा होगा सर्दी गर्मी में। मैं पीर साईं से बात करूंगा, मैंने कहा और कन्नी कतरा के निकल गया। मैंने महसूस किया कि जुल्म का शिकार होने वाली उस औरत के लिए मैं कुछ भी नहीं कर सकता। उसकी जिंदगी ऐसे ही गुजरनी थी। रेशम के कमरे का नक्शा देखकर मैं वजीरा को एकदम भूल गया। वो एक सफेद बुर्का हाथ में लिए खड़ी थी। लो, ये तुम्हारा है। मेरा बुर्का? मैंने हैरानी से सवाल किया मगर बुर्का ले लिया। बस ज्यादा से ज्यादा आधा घंटा है। आधे घंटे बाद क्या होगा? हम निकल जाएंगे। सब कुछ हमारे प्लान के मुताबिक जा रहा है। प्लान तो ठीक है लेकिन अंदर बाहर इतने लोग हैं हर तरफ। यही तो फायदा है। और ये जो कदम कदम पर मुहाफिज असला लिए खड़े हैं वो? रेशम मुस्कुराई। अभी कुछ देर में सब लेट जाएंगे। इनको सरदाई में नींद की दवा डाल के दे दी गई है। नींद की दवा कहां से आई? रोजीना ने ला कर दी है अपने बाप के कमरे से। वहां हर किस्म की दवाएं हैं। ओह, मैं समझ गया। बाप से सिर्फ बड़ी बेटी ने ही नहीं सीखा, छोटी ने भी डॉक्टरी पढ़ ली है। पर ये बुर्का तो छोटा है। इससे लंबी औरत नहीं मिली। टखनों तक काफी है। जरा झुक के चलना। रेशम ने बाहर झांका। बाकी लोग कहाँ हैं? शाहीना, उसकी माँ, वो सब सो चुके हैं। रेशम नर्वस और टेंस होने के बावजूद मुस्कुरा दी। अभी 2 घंटे की नींद पक्की है। जोहर की नमाज पढ़ के ही पीर साईं तशरीफ लाएंगे। तब तक हम बहुत दूर निकल जाएंगे इंशाल्लाह। मगर कैसे? तुम देखते जाओ। रोजीना गायब है और किसी को मालूम नहीं। मगर हम जाएंगे कहाँ? फजूल सवाल मत करो,
پہلے یہاں سے تو نکلیں. اللہ کی دنیا بہت بڑی ہے. چلو برقع پہن کے دکھاؤ. میں نے تعمیل کی. اب سارا پلان رفتہ رفتہ میری سمجھ میں آنے لگا تھا. اندر سے نکلنے کی صورت روزینہ نے پیدا کی تھی. اس نے سب راستہ روکنے والوں کو خواب غفلت میں پہنچا دیا تھا. باہر نکلنے کے لیے واقعی یہ سب سے موزوں وقت تھا. معلوم نہیں مجھے خیال کیوں نہیں آیا. باہر ہم جیسے بہت تھے, ہم بآسانی ان میں شامل ہو سکتے تھے. کون کدھر سے آیا تھا اور کدھر جا رہا ہے اس کا نوٹس کون لے گا. باہر سے مدد کرنے والوں میں 3 افراد کا کردار اہم تھا. ایک مراد کا جو دوسری بار جان کی بازی لگا رہا تھا, دوسری سلونی, اور تیسرا اس کا دائمی پرستار مشتاق احمد دیوانہ اور رنگیلا. ریشم مجھ سے پہلے یہاں لائی گئی تھی اور گھومنے پھرنے کی زیادہ آزادی اسے حاصل تھی. عورت کا حسن و شباب عام حالات میں مرد کے جسم کی طلب سے زیادہ کچھ نہیں بنتا, مگر وہی عورت اگر دماغ سے بھی کام لے تو اس طلب کو مرد کی مجبوری اور معذوری بنا کے اس کے ذہن کو بھی تابع بنا سکتی ہے. جیسا کہ ریشم نے انور کے ساتھ نہیں کیا تھا مگر پیر سائیں کے ساتھ بڑی ہوشیاری سے کیا. ریشم راستوں سے واقف تھی. 2 جگہ مجھے گھر کے ملازم انٹا غفیل ملے. ایک خادمہ کچن کے اندر فرش پر پڑی تھی, دوسری دروازے کے باہر. ریشم نے 2 کمروں میں جھانک کے دیکھا اور سر ہلا کے اطمینان کا اظہار کیا. یہ شاہینہ اور اس کی ماں کے کمرے تھے. وہ بھی نیند یا بے ہوشی میں تھی. اوپر جانے والا دوسرا راستہ کچن سے گزرتا تھا. ایک طرح سے یہ چور دروازہ تھا. آج ہم اس چور دروازے کو استعمال کر رہے تھے. اوپر اچانک میرا مقابلہ ایک محافظ سے ہو گیا. یہ پہلے دروازے کے محافظوں جیسا لمبا تڑنگا, بارش اور صفاق ہونے کے ساتھ مسلح بھی تھا. وہ پوری طرح مستعد اور ہوش و حواس میں تھا. ریشم آگے تھی. ایک موڑ کاٹتے مجھے زینہ نظر آیا, اور اس سے پہلے کہ وہ محافظ جس نے بے وقوف ہونے کے باوجود خطرے کو دیکھ یا محسوس کر لیا تھا. رک جاؤ, کون ہو تم؟ اس نے گرا کے کہا اور اپنی بندوق کا رخ ہماری طرف کر لیا. اس وقت ریشم نے بڑی عقل مندی سے اس کی توجہ ہٹا دی. اس نے نقاب اٹھا کے کہا, پاگل ہو گئے ہو تم؟ گھر والوں پر بندوق تان رہے ہو؟ ذرا سی دیر کے لیے وہ کنفیوز ہوا مگر پھر سنبھل گیا. یہ باقی کون ہے چھوٹی بیگم صاحبہ؟ ان سے کہیں اپنے چہرے دکھائیں. میرے لیے اتنی ہی مہلت کافی تھی. میں برقعے سمیت اس کے اوپر جا گرا اور اسے یوں لپیٹ لیا جیسے مکڑی اپنے جالے میں شکار کو بے بس کرتی ہے. میری ساری کوشش یہ تھی کہ وہ فائر نہ کر پائے ورنہ آواز باہر بھی جائے گی, اور باہر کھڑا دوسرا محافظ بھی مستعد ہوا تو راستہ نہیں دے گا. وہ نیچے گرا تو میرے ایک گھٹنے سے اس کی گند ابھی رہی. دوسرے ہاتھ کی کوہنی مار کر میں نے اس کا جبڑا توڑا. وہ بلبلایا ہی تھا کہ میں نے اس کا سر برقعے کے دامن میں لپیٹ کر زور سے زمین پہ دے مارا. میرا برقع پہن کے لڑنے کا سابقہ تجربہ کوئی نہ تھا. جب حریف ساکت ہو گیا تو میں نے غور سے دیکھا کہ کہیں وہ 2 منٹ بعد ہی کھڑا نہ ہو جائے, لیکن اس کی حالت بتاتی تھی کہ وہ کافی دیر تک بے سود پڑا رہے گا. ایسی حالت میں اس کو مزید بے ہوش کرنے کی کوشش کرتا تو وہ پھر کبھی نہ اٹھتا. اتنی دیر میں ریشم نے اس کی بے خوابی کا سبب دریافت کر لیا تھا. جو روحانی مکسچر اسے بھی بھیجا گیا تھا وہ تاحال ایک بڑے گلاس میں اپنی جگہ رکھا تھا. شاید وہ جانتا تھا کہ اس مشروب کو پینے سے کچھ نشہ محسوس ہوتا ہے, یا وجہ کوئی اور تھی کہ اس کا گلاس وہیں بھرا رکھا تھا. وہ بدبخت پی لیتا تو آرام سے لیٹا رہتا. میں نے اس فرشناس کی جیب سے اندر کی طرف لگنے والی چابی نکالی. ایک دروازے کے لاک میں چابی دونوں طرف سے لگتی تھی. اس قفل کو یوں کھولا نہیں جا سکتا تھا کہ آہٹ بھی نہ ہو, لیکن صرف دروازہ کھلنے کی آواز سے باہر کا محافظ چوکنا نہیں ہو سکتا تھا. اچھی بات یہ کہ دروازہ کھولنے پر وہ مجھے لیٹا نظر آیا. وہ اندر والے محافظ جیسا فرض شناس نہیں تھا. میں نے اسے بھی کھینچ کر اندر ڈالا اور پھر دونوں کی چابی اپنے قبضے میں کر لی. چند قدم چلنے کے بعد مجھے کنواں دکھائی دیا جو استعمال میں نہ تھا. میں نے چابیاں اس میں اچھال دی. یہ درگاہ کے گرد پھیلا ہوا باغ تھا جس میں پیڑ لگائے جا رہے تھے. باغ میں تھوڑے فاصلے پر کوئی بوڑھا مالی آبیاری کر رہا تھا مگر اس کو پانی کسی ٹیوب ویل سے مل رہا تھا. اس نے نظر اٹھا کے ہم تینوں کو دیکھا مگر کوئی اہمیت نہ دی. ہم چکر لگا کر اس طرف جہاں سے بہت کم مرید آ رہے تھے. ان کی تعداد بہت کم تھی. اکثریت سامنے سے آنا پسند کرتی تھی. ریشم کے مقابلے میں روزینہ زیادہ نروس تھی اور اسے روکا نہ جاتا تو وہ بھاگنے لگتی. بالآخر ہم اس ریلے میں شامل ہو گئے جو درگاہ کی طرف آ رہا تھا. ریلا اب صبح کے مقابلے میں سمٹ گیا تھا. درگاہ پر ظہر کی اذان ہو رہی تھی. فارغ ہو کے واپسی اختیار کرنے والوں کی تعداد بھی بہت کم تھی. مگر کچی سڑک کا فاصلہ جیسے پل صراط کا راستہ بن گیا تھا. کچا راستہ جو پہلے پیدل چلنے والوں کے قدموں نے تنگ سی پگڈنڈی کی صورت میں تراشا ہوگا, ایک کچی سڑک بن گیا تھا جس پر سائیکلوں سے زیادہ ٹانگے وغیرہ آ جا رہے تھے. میں نے اپنی رفتار کم رکھی. کچھ برقعے نے بھی مجبور کر دیا تھا, کچھ مجھے دونوں لڑکیوں کا بھی خیال تھا. ہم سڑک سے ہٹ کر چل رہے تھے. میں آگے تھا. پھر پیچھے سے ریشم کی آواز آئی تو میں نے مڑ کر دیکھا. وہ مجھے درختوں کے درمیان ایک چھوٹی سی کچی پگڈنڈی پر آنے کا اشارہ کر رہی تھی. میں پلٹ کے پیچھے گیا. یہ ہم کہاں جا رہے ہیں آخر؟ میں نے پوچھا. خود مجھے نہیں معلوم تو تمہیں کیا بتاؤں.
रोजीना बोली, बस थोड़ी दूर जाना है। मुझे तो प्यास लग रही है। रेशम ने कहा, यहां तो पानी कहीं भी नहीं है, चलती रहो सब्र से। अब तक पीर साईं को पता चल गया होगा। रोजीना ने सपाट लहजे में जवाब दिया, अब पीछे क्या होता है, वापसी के लिए मत सोचो, आगे की फिक्र करो, क्या होगा क्या नहीं ये हम बहुत फिक्र कर चुके। अब ठीक कहती हो, अच्छी बात यह है कि हमने जो सोचा था सब कुछ इसी तरह हुआ, कहीं मामूली सी बात गलत हो जाती तो। वो बोली, हुई तो थी, सलीम ने निमट लिया उससे, हम क्या करते। अचानक हमारे सामने कच्चा सा अहाता आ गया, मुश्किल से चंद गज चौड़ा और लंबा। ईंटों के 4 सतूनों पर कायम छत गिर चुकी थी, मगर आधे अधूरे सतून खड़े थे। घास फूस की छत के मलबे में कुएं की मुंडेर नजर नहीं आती थी। रोजीना के इशारे पर मैंने आगे बढ़ के देखा तो मुझे अंदाजा हो गया, यहाँ चारों तरफ झाड़ियां थी और वो पगडंडी जिस पर चलकर हम आए थे चंद गज दूर होने के बावजूद यहाँ से नजर नहीं आती थी। रोजीना और फिर रेशम ने बुरके उतार के हाथ में संभाल लिए। यहाँ देखने वाला कोई नहीं था। अब क्या करना रोजीना, मैंने पूछा। ये घास फूस हटाओ, रोजीना ने कहा। मैं ये पूछना चाहता था कि क्या मंजिल मुराद इस मलबे में है, मगर इस ख्याल से चुप रहा कि रोजीना कहीं बुरा ना मान जाए। उस मलबे को हटाना आसान न था। घास फूस की छत का वजन कम होगा, मगर फ्रेम में सरकंडे, बांस के टुकड़े और खुश्क हो जाने वाली टहनियां भी इस्तेमाल की गई थी। जो घास उस फ्रेम के साथ बांधी गई थी वो भी कांटों जैसी हो गई थी और मुसलसल धूप और बारिश में स्याह पड़ गई थी। मैंने एहतियात से उसको खींचा और उसके टूटे हुए टुकड़ों को अलग करने लगा। फिर मुझे एहसास हुआ कि यह खसो खाशाक की छत गिरी नहीं, गिराई गई है। उसके टुकड़े एक दूसरे के ऊपर रखे गए थे। आखिरी टुकड़ा हटाने तक मेरे हाथों और कलाइयों से कोहनी तक खराशें आई। रफ्ता रफ्ता वो सारा ढेर अलग हो गया। तब मैंने जमीन की गहराई में उतरता गार देखा। उसकी चौड़ाई कुएं के कतर के बराबर नहीं थी। ये किसी धंसी हुई कब्र का दहाना लगता था। मैंने अंदर झांक कर देखा तो कुएं की गहराई की तरफ अंधेरे में गुम होने वाली सीढ़ी दिखाई दी। मैंने फिर रोजीना की तरफ देखा। क्या हम इस अंधेरे गार में उतरेंगे या ये अंधा कुआं है? रोजीना ने मुझे टॉर्च थमा दी जो उसके बैग में थी। ये बैग अभी तक बुरके की वसत में गुम था। टॉर्च का बटन दबा के मैंने रोशनी का रुख नीचे किया तो मुझे एक गहरे तारीख खला के सिवा कुछ दिखाई न दिया। यह तकरीबन 8 फुट कतर की गहराई थी जिसकी तह में रोशनी गुम हो रही थी। कुएं का जायजा लेने के बाद मैंने पलट के रोजीना की तरफ देखा। क्या मुझसे यह तवक्को की जा रही है कि मैं इस गार में उतरूं? उन दोनों ने इस बात में सर हिला दिया। तुम्हें साथ लाने का एक मकसद ये भी था। और दीगर मकासद वो क्या है? उनकी वजाहत भी कर दो। वो भी कर देंगे मुनासिब वक्त पर। देखो यहाँ कहीं रस्सी भी मिलेगी। रेशम ने हाथ से किसी खास सिमत में इशारा किया। अगर तुम्हें मालूम है तो उठा लाओ। डर रहे हो ना मर्द हो के भी? ये भी सोचो कि हम 2 लड़कियां अगर अकेली गई और मिल गया कोई शेर आगे तो? अब तुमने मुझे मर्द होने का ताना दिया है तो मैं जाता हूं। एक खासा बड़ा रस्सी का रोल मुझे थोड़ा सा तलाश करने पर नजर आ गया। उसका रंग भी सब्ज था, चुनाचे जंगल में उस पर मुश्किल से नजर पड़ती थी। उसकी लंबाई 100 गज से ज्यादा ही होगी। मैंने रस्सी को एक दरख्त के तने से बांधा और दुआ मांगी कि जब मैं जमीन की गहराई का सफर करूं तो ये रस्सी टूटे ना और ना दरख्त गिरे। बिलाशुबा यह खतरनाक एडवेंचर था। मैंने लड़कियों को खुदा हाफिज कहा। मेरे सिर्फ 2 हाथ थे। उनको रस्सी पर गिरफ्त करने के लिए इस्तेमाल करता तो टॉर्च कैसे पकड़ता? टॉर्च मुंह में दबाकर उतरता तो शायद टॉर्च गिर के मुझसे बहुत पहले नीचे पहुंच जाती। मैंने उसे डोरी के साथ गले में यूं बांधा कि वो ऑन रहे तो उसका रुख नीचे की तरफ हो। फिर मैंने झूलते हुए दोनों पैरों को किनारे पर जमाया। 1-2 ईंटें निकल के नीचे खला में गुम हो गई। उनके गिरने से पानी का छपाका नहीं हुआ। हल्की सी धमक सुनाई दी जिससे मैंने ये नतीजा निकाला कि कुआं खासा गहरा था। मैं पैरों को जोर लगा के झटका देता था, फिर नीचे फिसलता था और पांव दोबारा गोलाई के किसी हिस्से पर टिक जाते थे। निचले हिस्से में ईंटें अभी तक मजबूती से जमी थी। मैं आधे से ज्यादा खलाई सफर कर चुका था। एक जगह चारों तरफ पड़ने वाली धुंधली रोशनी में मुझे वाज़ेह तौर पर किसी सांप का सर नजर आया जो गोया खिड़की से बाहर मुंह निकाले देख रहा था कि बाहर क्या हो रहा है। जरूर उसकी बीवी ने उसे मजबूर किया होगा, मगर वो सुलह जो सांप था कि बुरा मनाए बगैर वापस अंदर चला गया। अभी मैं आखिरी गहराई से चंद फुट ऊपर ही था कि मुझे ईंटों की चुनाई में एक दरवाजा सा नजर आया। दरवाजे की मजबूती के लिए ऊपर एक मेहराब सी थी जिसके गिर्द हरी ईंटें चुनी गई थी। फर्श पर मलबा था और उसमें ऊपर से गिरी हुई ईंटें भी पड़ी थी। फिर कदम जमा कर टॉर्च की रोशनी में हर तरफ का जायजा लेते हुए मैंने एक ढांचा देखा। वो किसी इंसान का ढांचा था जो दीवार से टेक लगाए बैठा था। खून मेरी रगों में मुंजमद होने लगा। मैंने 6-7 फुट ऊपर सीढ़ियों को देखा जो दरवाजे से शुरू होकर ना जाने किधर जा रही थी। ये कोई मुअम्मा नहीं था। पुराने वक्तों में काफिलों के लिए ऐसे कुएं बनाए जाते थे। उस जगह की वजह इंतखाब मुझे समझ आ गई। अब गधे घोड़े की जगह रेशम और रोजीना उसी रास्ते से उतर के नीचे आएंगी। मैं ऊपर चढ़ा
اور نشیبی راستے کی طرف دیکھا تو مجھے روشنی نظر نہیں آئی. میرے اندازے کے مطابق اس کو 1 فرلانگ یا 200 گز کی ڈھلان ہونا چاہیے تھا. سیڑھیاں پر جا کے اندھیرے میں غائب ہو جاتی تھی. ٹارچ لے کر میں نے سیڑھیاں چڑھنی شروع کی. اندر تازہ ہوا کم تھی. مجھے گھٹن سی محسوس ہونے لگی مگر میں نے اوپر کی طرف اپنا سفر جاری رکھا. آدھے گھنٹے بعد راستہ بند ہو گیا. میں زمین کی سطح تک پہنچ گیا تھا مگر باہر نکلنے کی صورت نظر نہیں آ رہی تھی. ٹارچ کی روشنی ڈالنے سے مجھے عین سر کے اوپر لکڑی کا تختہ نظر آیا. لکڑی نئی پلائی ووڈ تھی. اس کو میں نے ہاتھوں کا زور لگا کے اٹھایا تو تختہ آسانی سے اٹھ گیا. دن کا اجالا پوری قوت کے ساتھ اندر آیا تو میری آنکھیں چندھی آ گئی. باہر نکل کے میں نے چاروں طرف نظر دوڑائی تو مجھے 100 گز کے فاصلے پر جنگل کے رنگ سے الگ شوخ نیلے، سرخ اور زرد رنگ کی چمک دکھائی دی. یہ روزینہ اور ریشم تھی جو بڑی بے فکری سے وہیں بیٹھی گپ لگا رہی تھی. میرے نزدیک پہنچتے وہ کھڑی ہو گئی. مل گیا راستہ؟ نہیں. چلو اب تم دونوں جا کے دیکھو. میں نے جل بھن کے کہا. گڈ، میں تمہیں بالکل صحیح جگہ پر لائی تھی. بس اب چلو. روزینہ نے اطمینان کا اظہار کیا. جگہ تو میری بھی دیکھی ہوئی تھی. چلو. ریشم نے کہا. یار مجھ سے سروے کیوں کرایا گیا تھا؟ میں نے احتجاجاً کہا. ابھی پتہ چل جائے گا. اس کے بغیر نیچے اترنے کا راستہ کیسے دریافت ہوتا؟ ہم وہاں بالکل نہیں رہ سکتے. وہاں اندھیرا ہے، کوڑا کچرا اور ملبہ پڑا ہے اور ایک ڈھانچہ بھی ہے. ڈھانچہ؟ کس کا؟ ان دونوں نے بڑے اشتیاق سے پوچھا. میرا بھی ہو سکتا تھا مگر میں نے اس سے پوچھا نہیں. ہم بھی دیکھیں گے. ہم نے کبھی ڈھانچہ نہیں دیکھا. جلدی چلو، وقت نہیں ہے، سورج ڈھل چکا ہے. روزینہ برقع اور ایک پلاسٹک شاپنگ بیگ سنبھالے آگے تھی. دوسرا شاپنگ بیگ ریشم نے مجھے تھما دیا. اس میں کھانا ہے اور پانی. میں ان کے پیچھے چلنے لگا. روزینہ کو اچانک کچھ یاد آیا. اس کنویں کو پھر ڈھانپ دو، کسی کو نظر نہ آئے. کیا مطلب؟ اوپر سے بھی تازہ ہوا آنے کا راستہ بند کر کے ہم 100 فٹ نیچے بیٹھ جائیں؟ کوئی نہیں بیٹھے گا وہاں، تم چلو تو. ریشم نے میرا ہاتھ پکڑ کے کھینچا. کیا حرج تھا اگر یہ پلان مجھ سے اتنا خفیہ نہ رکھا جاتا؟ میں نے خفگی سے کہا. مجھے کیا معلوم تھا؟ روزینہ کو بھی بس اتنا ہی معلوم تھا کہ کنویں پر پہنچنا ہے. ریشم بولی. اور پھر؟ تم نے جو راستہ دیکھا اوپر آنے کا، اس کا پتہ چلانا تھا. صرف اس لیے چنا گیا تھا مجھے؟ میں نہ ہوتا پھر؟ فضول سوال مت کرو. چلو. تمہاری وجہ سے ابھی تک ہم نے بھی کھانا نہیں کھایا. روزینہ بولی. بس کھاتے ہیں وہاں پہنچ کے. میں چپ رہا. اب مجھے کوفت ہو رہی تھی کہ میں تعمیل حکم کے سوا کچھ بھی کرنے سے قاصر ہوں. وہ جگہ جہاں سے کنویں کی تہہ تک اترنے کا طویل زینہ تھا، 100 گز کا فاصلہ تھا. زمین کی سطح پر اس کے آثار ایک شکستہ دیوار کی صورت میں ہی باقی تھے. یہ پہلے 3 طرف سے بنی ہوئی 3 فٹ اونچی دیوار ہوگی. چوتھی طرف سے مویشی نیچے لے جائے جاتے ہوں گے. بیچ کے خلا پر پلائی ووڈ کا تختہ رکھا گیا تھا اور اسے چھپانے کے لیے تختے پر مٹی اور خشک پتے پھیلا دیے گئے تھے. تختہ میں نے زور لگا کے ہٹا دیا تھا اور اب وہ ایک طرف پڑا تھا. روزینہ پورے پلان سے زیادہ باخبر تھی. احتیاط کے پیش نظر اس نے ریشم کو بھی تفصیلات سے آگاہ نہیں کیا تھا، ورنہ وہ بھی اس علاقے کے ہر چپے سے واقف تھی. پلان میں ریشم کا رول بھی اہم تھا، لیکن ایک بار جان کی بازی لگا کے ناکامی کا صدمہ اٹھانے والی روزینہ دوسری بار خود اپنے سائے پر بھی اعتماد کا خطرہ مول نہیں لینا چاہتی تھی. روزینہ نے جھک کر زمین کے شگاف میں جھانکا اور پھر ادھر ادھر دیکھنے لگی. اس کی نظریں مراد کی جستجو کر رہی تھی. میں یہ سمجھنے سے قاصر تھا کہ اس کے بعد کیا ہوگا. کیا ہم زمین کے اندر اتر جائیں گے اور وہیں روپوش رہیں گے؟ ایک طرف سے کنویں کا منہ میں نے بند کیا تھا، دوسری طرف سے نیچے تاریکی میں اتر کے وہاں پہنچنا جہاں نہ جانے کب سے ایک انسانی ڈھانچہ منتظر تھا کہ سورج اسرافیل پھونکا جائے تو وہ بھی اٹھ کر میدان حشر کا رخ کرے. کیا ہم زندہ انسان وہاں روپوشی کا ایک دن بھی گزار سکتے تھے جہاں 1 گھنٹہ گزارنا محال تھا؟ وہ دیکھو، وہ پیڑ. روزینہ نے مخاطب کر کے ایک طرف انگلی سے اشارہ کیا. میں نے ضبط سے کام لیا. یہاں تو پیڑ ہی پیڑ ہے ہر طرف. تم کس کی بات کر رہی ہو؟ وہ جو ٹنڈمن 2 شاخہ ہے، اس کے ساتھ ہی شیشم کا درخت ہے، اس پر چڑھ جاؤ. کیا اوپر کسی شاخ پر ہے وہ تمہاری منزل مراد جس کے ساتھ شادباد رہنے کی آرزو تمہیں یہاں تک لائی ہے؟ اس نے میرے غیر سنجیدہ رویے کا سخت برا مانا. مراد کوئی بندر نہیں ہے کہ درخت پر چڑھا بیٹھا ہو جسے میں اتار کے نیچے نہیں لا سکتی. پھر کیا ہے وہاں؟ بتاؤ نا. ریشم نے میرا ساتھ دیا. اوپر کہیں کچھ سامان چھپایا گیا ہے، وہ اتار کے لاؤ. کیسا سامان؟ یہ مجھے بھی نہیں معلوم. کوئی فرنیچر یا مشینری تو ہوگی نہیں. نیچے لاؤ گے تو میں بھی دیکھوں گی. وہ رکھائی سے بولی. جلدی کرو، وقت نہیں ہے. میں درخت تک گیا اور تھوڑی سی کوشش سے اس کے تنے پر قدم جما کے اوپر پہنچ گیا. دونوں خواتین کی مدد کے بغیر یہ مشکل ہی نہیں، ناممکن ہوتا. انہوں نے مجھے اپنے دوپٹے دیے
جن کو میں نے جوڑ کے 5 گز کی رسی بنا لی. رسی کو سب سے نیچے والی شاخ کے اوپر سے گزارا اور پھر اس کی مضبوطی چیک کر کے دونوں ہاتھوں سے تھام لیا. میرے پیر تنے پر جمے ہوئے تھے اور میں دوپٹے کی رنگین ڈور کے سہارے خود کو اوپر کھینچ رہا تھا. اگر وہ گرہ کھل جاتی تو میں نیچے گرتا. رسی کے ٹوٹنے کا کوئی امکان نہ تھا. دونوں دوپٹے نائلون کے تھے. اوپر پہنچ کر میں نے تنزیہ کہا, میں مزید احکامات کا منتظر ہوں خاتون. روزینہ بولی, دیکھو کہیں کوئی بنڈل ہے, بوری یا گتے کا باکس. میں نے سر کو دائیں بائیں گھمایا تو ذرا اوپر سبز پتوں میں کوئی سفیدی سی چمکتی دکھائی دی. یہ ایک ڈوری تھی. میں نے ہاتھ بڑھا کے اسے کھینچا تو کوئی گرہ کھل گئی. اوپر سے کوئی چیز پتوں پر سے گزر کے دھم سے نیچے گری. اس کا سائز کافی بڑا تھا, مگر یہ سب انتظام کرنے والے نے بہت باریکی سے تمام ممکنات کو سامنے رکھا تھا. اوپر سے نیچے تک راستہ صاف تھا اور ڈور کھینچنے میں مجھے کوئی مشکل بھی پیش نہیں آئی. اچھی بات صرف یہ ہوئی کہ وہ بنڈل دونوں میں سے کسی ایک خاتون کے سر پر گرتا تو سر نہ ٹوٹتا, گردن ٹوٹ جاتی اور خواتین کی تعداد جو ابھی مجھ سے دگنی تھی 50% کم ہو کے میرے برابر رہ جاتی.